औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आमीन। सूरह अल-अंबिया हम कर रहे हैं, पारा नंबर 17, और उसमें आज हम सूरत का रुकू नंबर 4 करेंगे। आयत नंबर 42 से देखें। कुल मन यक्लऊकुम बिल्लैलि वन्नहारि मिनर रहमान बल हुम अन ज़िक्रि रब्बिहिम मोरिज़ून। आप कह दीजिए कि वो कौन है जो रात और दिन में रहमान से तुम्हारी हिफाजत करता हो, बल्कि वो लोग अपने रब के ज़िक्र से रूगर्दा हैं। अम लहुम आलिहतुन तमनअहुम मिन दूनिना ला यस्ततिऊना नस्रा अनफुसिहिम वला हुम मिन्ना युस्हबून। क्या उनके पास हमारे सिवा और ऐसे माबूद हैं कि उनकी हिफाजत कर लेते हों? वो खुद अपने हिफाजत की कदर नहीं रखते और ना हमारे मुकाबले में कोई और इनका साथ दे सकता है। बल मत्ताना हाउलाई व आबाअहुम हत्ता ताला अलैहिमुर उमर अफला यरौना अन्ना नअतिल अर्ज़ा ननकुसुहा मिन अतराफिहा अफहुमुल गालिबून। बल्कि हमने उनको उनके बाप दादों को खूब सामान दिया, यहाँ तक कि उन पर एक अरसे दराज गुजर गया। क्या उनको ये नज़र नहीं आता कि हम ज़मीन को हर 4 तरफ से बराबर घटाते चले आते हैं? सो क्या ये लोग गालिब आएंगे? कुल इन्नमा उन्ज़िरुकुम बिलवही वला यस्मउ सुम्मुद्दुआ इज़ा मा युनज़रून। आप कह दीजिए कि मैं तो सिर्फ वही के ज़रिए से तुमको डराता हूँ, और ये बहरे जिस वक्त डराए जाते हैं सुनते ही नहीं। वला इन मस्सतहुम नफ़हतुम मिन अज़ाबि रब्बिका लयक़ूलुन्ना या वैलना इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन। अगर उनको आपके रब के अज़ाब का एक झोंका भी ज़रा सा लग जाए तो यूं कहने लगेंगे कि हाय हमारी कमबख्ती, वाकई हम खतावार थे। वनज़अउल मवाज़ीनल क़िस्ता लियौमिल क़ियामति फ़ला तुज़लमू नफ़्सुन शैआ व इन कान मिस्क़ाल हब्बतिन मिन ख़र्दलिन अतैना बिहा व कफ़ा बिना हासिबीन। तर्जुमा। और क़यामत के रोज़ हम मीज़ान अदल कायम करेंगे तो किसी पर इस्लाहन जुल्म नहीं होगा, और अगर अमल राई के दाने के बराबर भी होगा तो हम इसको हाजिर कर देंगे, और हम हिसाब लेने वाले काफ़ी हैं। तो यहाँ पर देखें, सबसे पहले तो इन आयात में तौहीद की बात आ रही है, और दूसरी बात यह है कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार, मुनकरीन, मुशरिकीन तंग करते हैं, उसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है कि आप गम ना करें। ज़ाहिर है दुनिया ख़त्म जब हो जाएगी और ये कुफ़ार जब आएंगे अल्लाह के पास तो अल्लाह ताला अपना हिसाब किताब कर लेंगे। और दूसरी बात जो आयत में आई है कि ज़मीन को 4 तरफ से घटाने का मतलब क्या है, तो सरज़मीन अरब में इस्लाम फैलने लगा और कुफर घटने लगा। आहिस्ता आहिस्ता वहाँ की ज़मीन काफरों पर तंग होती जा रही है और ज़मीन से कुफर ख़त्म होता जा रहा है। और अगर आज आप देखें तो पूरी दुनिया से बुत, ये जो हिंदू इबादत करते हैं बुतों की, ये सारा कुछ काफरों का सिमट के सिर्फ एक मुल्क में समाया है, और वो भी बहुत पूरे मुल्क में नहीं फैला हुआ, इंडिया में, हिंदुस्तान में वो वहाँ पे है लेकिन कम है। लेकिन ये भी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगा। जो कुर्ब क़यामत की अलामात हैं उसमें ये बुतों की परस्तिश ख़त्म हो जाएगी और पूरी दुनिया पर अल्लाह की हुकूमत होगी। दीन इस्लाम को अल्लाह ने अरूज इंशाल्लाह अता करना है।
موزین سے کیا مراد ہے کہ دیکھیں اگر عذاب الہی کی ذرا سی بھنک کان میں پڑ جائے یا اللہ کے انتقام اور قہر کی ادنا بھاپ بھی ان کو چھو گئی تو آنکھ کان سب کھل جائیں گے۔ اس وقت بدحواس ہو کر چلائیں گے کہ بے شک ہم بڑے بھاری مجرم تھے، جو ایسی کمبختی آئی، اور قیامت کے دن رائی کے دانے کے برابر کسی کا عمل کس کا عمل ہوگا جب میزان میں تلیں گے ہر کسی کا اپنا اپنا، تو پھر ظاہر ہے ادھر ادھر ضائع کچھ نہیں ہوگا، نہ کسی پر ظلم زیادتی کی جائے گی، رتی رتی کا حساب برابر کیا جائے گا۔ جو بھی رائی کے دانے کے برابر نیکی کی ہوگی وہ ظاہر کی جائے گی، اور رائی کے دانے کے برابر برائی کی ہوگی ظاہر کی جائے گی۔ تو ظاہر ہے یہ بہت اعلیٰ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مہلت دی ہوئی ہے، اور اس میں اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کے لیے ہمارے پاس کتاب قرآن موجود ہے تاکہ انسان اپنی اصلاح کر سکے۔ اگلی 3 آیات کو دیکھیں، آیت نمبر 50 پہ رکوع نمبر 4 مکمل ہو جائے گا۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا لِلْمُتَّقِينَ، اور ہم نے موسیٰ اور ہارون کو ایک فیصلے کی اور روشنی کی اور متقیوں کے لیے نصیحت کی چیز عطا فرمائی تھی۔ الذین یخشون ربہم بالغیب وہم من الساعۃ مشفقون، جو اپنے رب سے بن دیکھے ڈرتے ہیں اور وہ لوگ قیامت سے ڈرتے ہیں۔ وہذا ذکر مبارک انزلناہ افانتم لہ منکرون، جو اپنے رب سے بن دیکھے ڈرتے ہیں اور وہ لوگ قیامت سے ڈرتے ہیں، اور یہ قرآن بھی ایک کثیر الفائدہ نصیحت کی کتاب ہے جس کو ہم نے نازل کیا، تو کیا پھر بھی اس کے منکر ہو؟ تو ذکر سے مراد یہاں قرآن پاک ہے، قرآن کا ہی ذکر ہے، اور یہاں سے اب آیت نمبر 48 سے انبیاء کا ذکر آئے گا۔ تو یہاں سے سب سے پہلے پچھلی رکوع میں جو تھا وہاں پہ توحید کا ذکر تھا، یہاں سے سب سے پہلے حضرت موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کا ذکر شروع ہو گیا، اور آگے یہ چلے گا اگلے رکوع سے بھی، لیکن مختلف انبیاء کا ذکر بھی اس میں آئے گا۔ تو یہاں قرآن کریم کی تعریف میں فرمایا گیا ذکر مبارکن، یعنی ایسا ہدایت نامہ جس پر عمل کرنے سے دین و دنیا کی برکات حاصل ہوتی ہیں، دنیا میں بھی فلاح میسر ہوتی ہے، اور آخرت بھی بھلائی اور سعادت حاصل ہوتی ہے۔ یہ بتا کر کفار کو کہ اتنے نصیحت نامے سے تم جو انکار کرتے ہو تو خسارہ کیا ہے، انسان کا اپنا ہی ہے۔ یہاں پر اس رکوع نمبر 4 کے اندر 3 سوالات ہیں۔ زمین کو چاروں طرف سے گھٹانے کا کیا مطلب ہے، آیت نمبر 44۔ موازین سے کیا مراد ہے، آیت نمبر 47۔ تیسرا سوال ہے ذکر سے کیا مراد ہے، آیت نمبر 50۔ دعا کر لیتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں بھی تقوی کی صفت عطا فرما دیجیے تاکہ خوف خداوندی کے باعث ہم ہر طرح کی چھوٹی بڑی نافرمانی سے بچیں۔ قرآن پاک کی جو دولت ہم کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، اس پر ہمیں حقیقی شکر گزاری کی توفیق نصیب فرما دیجیے، اور اس مبارک نصیحت نامے پر عمل پیرا ہونے کی سعادت عطا فرما دیجیے۔ یا اللہ ہماری زندگی سراسر قرآن پاک کے احکام کے مطابق گزرے، اور اس کی برکتوں سعادتوں سے ہمیں پورا حصہ نصیب فرما دینا۔ یا اللہ ہمارے قلوب کو غفلت اور بے فکری سے محفوظ فرما دیجیے، اور دنیا اور آخرت میں اپنے عذاب سے محفوظ فرما دیجیے، اور دنیا میں جو کچھ ہمیں عطا فرمایا آخرت بنانے کے لیے عطا فرما دیجیے۔ یا اللہ قیامت میں ہمارا حساب کتاب آسان فرمانا، اور اتنا آسان فرما کر اپنی رحمت سے بلا حساب جنت میں داخل ہونا نصیب فرما دینا۔ یا اللہ جن کو آپ نے ہدایت سے نوازا وہ آپ پر اور آپ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام اور آپ کی یہ آخری کتاب قرآن کریم پر ایمان لائے۔ یا اللہ شکر ہے ہم کو بھی آپ نے ہدایت نصیب فرمائی، توحید کی دولت سے نوازا۔ یا اللہ مرتے دم تک ہم کو توحید پر قائم رکھیے اور اسی پر ہمارا خاتمہ فرمانا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔